تقدير السلف: للرجال نصيب مما ترك الوالدان بل اقرب. ها مثلا عرب میں میرا واجہ وہ پانوٹ گیا پی فوت تھے مل کے پی گیا تو صحیح ہوا بھا پان میں بھائے رکھتا اور پی جا پٹر بھائے رکھتا نیانے میں دیکھو تو سخت شریعت دی اندر اب کیا ہے تو اچھنی اس کو حصہ جی باقید پور و حصہ مقرر گیا یہ لرجال نصیب مردن کے لئے حصہ آئے بھانو آئے مما ترک الوالدان انہوں نے مل کے دماغ جگہ چھڈن ماں وہی پی ہے والاقربون رشتے دار رشتے دار میں بھا مثال ہمرو بھا فوت ہو اور بھائی سمن جی شریف مل کے پڑھنا بھائی بھائی رکھت نا یا بہن یا مثال تو جیٹے میں رشتہ آپ کے اچھا دیا انہوں نے رشتے دار میں یہ مرد جو بھاگا کی عورت جو بھاگا والاقربون رشتے ولی من نساء میں عورتوں کے لائے نصیب ان حصو آئے مما ترک الوالدان والاقرب ان مال ما جو ماں پی چھڑے ہوا والدان چھڑے ہوا والاقرب نہیں قریب مما ترک مما پل من ہوا او کتو بدھ جو مسئلہ ہی ہے سب دوست کی تب مرد جو جی حصو آ بھائرن جو جی حصو آ یہ ہی بہن جو حصو اللہ نہ کرے بہن کے حصو نہ نے لازمی ہے بجائے پانچ ماور میں بہن ہوتا ہے یہ جائے تو کون کبھی پر اپتے ہلی مسئلہ چاہتی ہو بھئی انہوں جو منہ جو کو مال لینے دبائیو سبحانی قیامت جنی ہے بیسا پہ انہوں نے اپتے آیا نجے بھئی ان اللہین یا کلون ناما یا کلون اموال یتاما ظلم انما یا کلون فی بطول نارا گویا کہ میں یہ پیٹ میں بھائی یا بھائی کنے بھی لگے انہیں جسم کے صدرن کو آئے نہیں حالات اکڑے مسئلے کا نکل دو بیو بے گا نکل دو بری پریشانی تین کے ہوئے حرام پلال گھر مل دیا یہ نہ دیتا جو حرام کھائے ہیں یہ خوشی سا رہے سکون سا رہے یہ ناممکن حرام شئی اڑی ہے دیکھا چاکا دی بھئی اکمال ہونا کہ ہری حلاک ہے یہ تو قرآن ہے حدیث سے جب پکا پکا بائیتا ہے بسو پیٹ میں بائی بائی پتھر گئی سارے وہ پتھر کرے رہے انسان کی بھی تو انہیں شئی میں سمجھائے ہونے پہ تو بھئی مرد جو کی ہے سوا این عورت جو بھی سوا مما پل منو او کتو اگیو مسئلہ یہ تے ایک اہم مسئلہ جو وہ پانا بڑھ گئے بھئی ملکیت تھوڑی ہو گئے یا نہیں پانا چاہ کرنا بابا مجھے بابے جو بابا گاڑی آؤں رکھا دوس اصلو آؤں رکھا دوس بابا گاڑی ہو گئے اصلو ہو گئے جے کے بچنی ہوں انہیں چلی ہوئیں انہیں سبنی ہو گئے بھائیت جو اسو آتی بہنوں جو اللہ تعالیٰ جو کو نظام ان نظام جے تحت مما پل منو او کتو تھوڑو مال ہو گئے یا گھنو مال ہاں بانوڑ چاہتی تو آپ مثال تو پسو زید مری ہاں اکڑی غلطی یا تھی نہیں تو زید جا کے پوٹر ہوگا وہی وارث بھیڑوں بچا ہے پر زید جا کے دھیوں ہوگی انہوں نے کچھ ہوگا دھیو بزرگ دھیو مسئلہ ہوگی زید کو دھیو انہوں نے جا کے با ودا پوٹر ہیں با نرڈا پوٹر ہاں صغیر ہیں جنہی جے بول یا پوٹر کلو ودا انہوں نے نیانیو صغیر ہیں ہاں سبھی یہ پار دیکھو آپ لازمی ہیں جی زید فوت تھیو تو ہاں انہوں نے جے کا ملکیت ہے جی انہوں نے ودن باہرن جو حصو آ یہ ننڈر باہرن جو حصو آ جی ہیں باہرن جو حصو آ یہ بیڑن جو حصو آ انہوں نے گانا پوچھا نا یہ خیر آپ گانا ولی ختم ہوا تو یہ جو کھائیں آ رہا ہے وہ سوچا تھا جب بار ختمن جو وٹ وٹا ہوتی بھئی ولی دعوت نامو حدوا سیرہ بھئی اس لیے تو صحیح تو انہوں نے سبیرن جو مال ہے ہمیں بغیر اجازت دے وہ پوچھے رہو کہ تو بابا ننڈن کا تو بابا یہ آوانی ملکتا ہمیں ننڈو بنے اجازت دے بھی صحیح ہے ننڈے کی اجازت بہتا بھئی ہاں تا سوچے تو پانے ختمہ لے دیاں دا ہاں ختموں جگہ پی کے خیرات کرنی ہے تو بھی کھارنی ہے ان جو طریقہ ہی ہوا جو ہمرو بھا چا تو بابا مون جو بابے جی ملکیت میں ہترو حصو اصلا حصو کر آدمی ہے جو بھائی حصو بابا انہوں جو مون جو لکھر بھائی حصو ہمارو حصو جو کوا وہ ہم بابا جی نالے نے خیرہ دیا وہ صحیح ہے یہ دھیر رو بھانو نہ دبا دب خیرہ تو بھائی یہ اللہ جی جو بنا یہی تو بنا بھائی بھانی اٹھایا کیوں ہماری غریب بھی نا انہوں نے کہتا ہے انہوں پاس بھرتا رہا ہے خیرہ آتا تو انہوں جو حصو آتا ہے وہی گاڑی آ رہا ہوگا وہی کاٹا بڑے مجھے شرعی مسئلہ ہو وہ بھلے وہ پانوٹے لو
خیرات وہ جمانا وہ بنانا وہ برانا وٹ وٹا یہ سب شرع نہیں کافی بولا ہے مما قل من ہو کر بلکہ تا خیرات میں گویا کہ مجھے پورا مسئلہ کی تعریف ہے فرمایا نصیبا مفروضا حصو آئے مقرر ہے ہاں مثالی طور ہم تے پورا ہی تو انشاءاللہ پر تفسیر پڑھتا ہے مثالی طور پر یہ ہکڑے مانو جو لکھ روپیہ ملکیت چلے لکھ روپیہ لکھ روپے میں با بھائی اور با پھٹر ہے بردیوں ہاں انہیں ملکیت کے پاس پڑھدا دی انہیں ملکیت کے چھ حصہ میں تقسیم کرنا ہوگا لذکر مثل حد الانثیین ہے چھ حصہ کرے لکھ کے چھ ساتھ ونڈ کرے وہ چاہ کرتا تو بھائی انہیں میں ہکڑو حصہ ہکڑی دیا گئے بیو حصہ کیے دیا بدیوں کی باقی بچا گنا چار حصہ با حصہ ہکڑے پھٹا کے با حصہ کرے آرام سا لکھ روپے تقسیم کی ہو ہاں جی پٹر کے پیسہ ملیا وہ بھلے پہلے حصہ نہ جیے کرے ہوئی مرضی وہ بھلے خیرات کرے یا جمانا کرے مطلب تو جمانا ہونا خیرات کرے کو منع کرے باقی رہے مسئلہ ہوئی ہے تو سجن کی ہڑپ کرے مل کر اہی ننڈر جو کو خیال نہ خود جو خرچو مہینے جو بنو بھئی مہینے جو خرچو صاحب جو ہے بھئی 15,000 20,000 اہی پیان جو سنے سال جو 15,000 یا یہ سنبھالنی ہے تمہیں ملکیت کے لیے اے روزانہ دوستن نہ میرے ہوٹلنگ پہ کرے گھر آ رہا بیچارہ دال ایک کٹی رہے بیٹا یہ بولا رہا